शर्मा जो है वो ये आ चुके हैं, दिल्ली शर्मा जलाए हुए और हम जहाँ से इस्लाम शुरू हमारा होता है इस्लाम, और हमने हम आते करेंगे कुछ पूछेंगे। और आज का मौजूद जो हमने रखा है वो अमर भी मालूम है कि हमें मुमकिन है, तो उसके मुताबिक हम अपने माता से सवाल करेंगे। पहले हमारे साथ इसी सब में मुफ्ती फिलीम साहब, मैं बहुत मशहूर हमेशा की तरह शुरू में हमारे साथ हैं, जितना खुश आमद असलम और उनके साथ हमारे साथ हैं अलामत सैयद अली रनी अख्ती साहब, अलामत और सलाम बहुत शुक्रिया। और मौजू तो ये जो है बहुत ही दिलचस्प मौजू है अमर मारूफ नहीं है कि वो आज के ज़माने में हर आदमी सोचता है कि दूसरा बंदा गलत काम कर रहा है, मैं सही काम कर रहा हूँ। लेकिन हम कुरान व हदीस की रोशनी में यह मालूम करने की कोशिश करेंगे कि कौन शख्स जो है बेहतर कर सकता है समझ में आएंगे को, और कुरान की रूह से जो है क्या हुक्म आए सकते हैं। तो मैं मेरा पहला सवाल इस हिसाब से, तो कुरान की रोशनी में बताएं कि एक ले मैं तो समझता है कि भी अच्छा ये बनना बुराई से रोकूँ, तो कुरान की उसमें कि हमें क्या हुक्म है, किस तरह हम जमन भी मालूम होंगे। نحمده ونصلي على رسوله الكريم۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر وتؤمنون باللہ۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ تم بہترین امت کو، امت محمدیہ کو مخاطب کر کے ارشاد فرماتے ہیں، تم بہترین امت کو تم لوگوں کی نفع رسانی کے لیے نکالو گے۔ تم کیا کرتے ہو؟ اس امت کو بہترین امت کس وجہ سے کہا گیا؟ اس سے پہلے بھی بہت ساری امتیں آئی ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے کسی امت کو بہترین امت نہیں کہا۔ امت محمدیہ کو اللہ تعالیٰ نے خیر امت کہا، بہترین امت ہے۔ کیا وجہ ہے؟ تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر وتؤمنون باللہ، کہ تم نیکی کا حکم کرتے ہو، برائیوں سے منع کرتے ہو، اور ایک اللہ پر ایمان لاتے ہو۔ اور اس کے علاوہ ایک اور جگہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ، اور چاہیے کہ تم میں سے ایک ایسی جماعت کو جو لوگوں کو اللہ کی طرف بلائے، نیکی کا حکم کرے اور برائیوں سے منع کرے۔ جیسے چند دنوں پہلے بات آئی تھی کہ انسان ہونے کی حیثیت سے ہمارا کیا مقصد ہے، کہ ہم اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، ہم نے انس اور جنس کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا۔ تو امت محمدیہ کی حیثیت سے ہمارا کیا، انسان ہونے کی حیثیت سے ہمارا مقصد ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں، اور امت محمدیہ ہونے کی حیثیت سے ہمارا کیا مقصد ہے کہ قرآن کہ تم نیکی کا حکم کرو اور برائی سے منع کرو۔ یہ اس امت محمدیہ کا مقصد ہے۔ جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا، کل قرآن پاک کے سورہ یوسف کی آخری کی آیت ہے کہ آپ کہہ دیجئے، کل ہذہ سبیلی ادعو الی اللہ علی بصیرۃ انا ومن اتبعنی، اے نبی جی آپ کہہ دیجئے کہ یہ ہے میرا راستہ۔ کیا راستہ ہے؟ بلاتا ہوں لوگوں کو اللہ کی طرف، یہ میرا کام بھی ہے اور یہ ان کا کام بھی ہے جو میری اتباع کرنے والے۔ اور اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ایک اور جگہ ارشاد فرمایا، وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ، اس سے بہتر بات کس کی ہوگی جو لوگوں کو اللہ کی طرف بلائے اور یہ کہے کہ میں مسلمانوں میں سے ایک مسلمان ہوں۔ یعنی دنیا میں سب سے بہترین بول، سب سے احسن بول جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کو وہ بول پسند ہے جو اللہ تعالیٰ کی طرف بلانے کے لیے بولا جائے۔ علامہ صاحب میرے ذہن میں سوال آ رہا ہے کہ امر بالمعروف نہی عن المنکر کا تعلق کیا روزہ نماز سے ہے یا ہمارے معاشرتی مسائل، اور اگر معاشرتی مسائل سے تو ہم کس طرح اپنے معاشرتی مسائل کو اس سے بہتر طور پہ حل کر سکتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر ولو آمن اهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون واكثرهم الفاسقون۔
یہ 14-15 سورہ آل عمران کی آیت نمبر 110 ہے جس میں ارشاد خداوندی ہو رہا ہے کن تم خیر امت کہ تم کتنی بہترین امت ہو اخرجت للناس جو بنی نوع انسان کے لیے عام انسانوں کے لیے جو کلمہ پڑھنے والے ہیں خاص طور پر ان کے لیے اخرجت للناس خلق کیے گئے تامرون بالمعروف اور لوگوں کو امر بالمعروف کرتے ہو نیکیوں کا حکم دیتے ہو برائیوں سے روکتے ہو اگر اہل کتاب بھی ایمان لے آتے تو ان کے لیے بہتر ہوتا مگر ان میں سے کچھ تو مومن ضرور ہیں لیکن اکثر فاسق یہ امر بالمعروف نہی عن المنکر کے بارے میں یہ آیا ہے کافی ہدایت ہے اور جیسا کہ آپ نے کہا کہ کیا اس امر بالمعروف کا نہی عن المنکر کا روزے اور نماز سے تعلق ہے یا اس کا معاشرتی بھی کوئی سلسلہ ہے تو میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ روزے اور نماز کا تو ایک جزوی طور پر تعلق ہے لیکن کلی طور پر پوری انسانیت کے معاشرے کے اوپر یہ امر بالمعروف نہی عن المنکر کا قانون لاگو ہوتا ہے اگر ایسا نہ ہو انسانیت میں اگر یہ نیکیوں کا حکم نہ دینے والی کوئی جماعت ہو برائیوں سے روکنے والی کوئی جماعت نہ ہو کوئی ایسا گروہ نہ ہو تو پھر اس کا نتیجہ کیا ہے نتیجہ یہ کہ نظام عالم درہم برہم ہو جائے گا انسانیت جو ہے دم توڑ دے گی جو انسان اشرف المخلوقات اپنے کو کہلاتا ہے وہ حیوانیت ہو بہیمیت ہو پستی کی جانب چلا جائے گا اس لیے کہ یہ جو امر بالمعروف کا حکم دے رہا ہے اللہ تعالیٰ اور پھر ایک بات کہنا چاہتا ہوں اس منزل پر اس کی آپ کے سوال کی وضاحت میں ابھی بعد میں کروں گا کہ دیکھیے یہ معروف جو ہے یہ لفظ اورفا سے نکلا ہے اور یہ منکر جو ہے یونکر سے نکلا ہے یعنی اورفا کا مطلب ہے پہچانا گیا اور یونکر کا مطلب نہ پہچانا گیا انکار کیا گیا یعنی کچھ پوشیدہ اور ظاہری حقائق ایسے ہیں کہ جن کا پہچاننا ضروری ہے اور کچھ باتیں ایسی ہیں جن کا نہ پہچاننا انسانیت کے حق میں ہے انسانوں کے لیے حق میں اس کو نہ پہچانے یعنی نہ اس کے قریب جائیں نہ اس کا اثر میں نہ اس حکم پر عمل کریں کیونکہ وہ حکم جو ہے یونکر ہے یعنی منکرات سے تعلق ہے برائیوں سے اس کا تعلق ہے تو برائیاں کبھی بھی انسانیت کے لیے مشعل راہ ثابت نہیں ہوتی اچھائیاں نیکیاں جو ہیں وہی مشعل راہ ثابت ہوتی اور یہ تو قرآن نے بڑی اچھی بات کہی ہے مقام پر ان الحسنات یذہبن السیئات کہ بے شک حسنات جو نیکیاں جو نیکیوں پہ نیکیاں کرنا نیکیوں پہ نیکیاں کرنا اچھائیوں پہ اچھائیاں کرنا اس سے نتیجہ کیا ہوتا ہے یذہبن السیئات وہ انسانی معاشرے سے سیئات کو برائیوں سے دور کرتی کون سی برائیاں کذب کی برائیاں منافقت کی برائیاں جھوٹ بولنے کی برائیاں معاشرے کے اندر جو نجاستیں ہیں کثافتیں ہیں ان کو ختم کرنے ختم یہ برائیاں ان کو یہ جو ہے یہ امر بالمعروف جو ہے ختم کرتا ہے تطہیر کرتا معاشرے کے اندر انقلاب پیدا کرتا ہے اس سلسلے میں ایک حضرت امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام سے ایک روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا اصول کافی اور تہذیب التہذیب اور دوسری مستان کی طرح یہ روایت ہے کہ امام نے فرمایا امام معصوم نے
کہ میرے جدِ امجد حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آخر زمانے میں ایک قوم پیدا ہوگی, ایک قوم پیدا ہوگی جو ایک اسی قوم میں سے ایک ایسے گروہ کی پیروی کرے گی کہ جو ظاہری طور پر نماز روزہ تو کرتے ہوں گے, عبادتیں بڑی کرتے ہوں گے, بڑے عبادت گزار نمازی, بڑے پرہیزگار ہوں گے, لیکن وہ دکھاوے کی نمازیں پڑھ رہے ہوں گے, ریاکار ہوں گے, اور وہ اسی گروہ میں سے جتنے پسند بھی ہوں گے کچھ ماڈرن بنے ہوئے ہوں گے اور کچھ احمق ہوں گے, اور نہ وہ امر بالمعروف کرتے ہوں گے, وہ نہ ہی علی منکر کا خیال کرتے ہوں گے, تو وہ گروہ جو ہے وہ قوم جو ہے ایسے گروہ کی پیروی کرے گی, تو اس سے نتیجہ کیا ہوگا, ظلم غالب آئے گا, مظلوم کا حق مارا جائے گا, حقوق کی پامالی ہوگی, معاشرے کے اندر جو ہے یہ جو ہے کذب کی اور گناہ میں کبیرہ اور صغیرہ کی برائیاں جنم جنم ہوتی رہیں گی, چڑھتی رہیں گی. تو اے لوگو, تم منکرات کے خلاف جہاد کرو, دل سے برا جانو, بلکہ دل سے اس کو سختی سے منع کر لو, اور مہادے جنگ پر تم اعلان جنگ کر دو کہ ہمیں برائیوں کے خلاف اور برے کام کرنے والوں کے خلاف جہاد کرنا ہے, لیکن احسن طریقے سے. پہلے تو ان کو سمجھاؤ, اگر سمجھ میں آتی ان کی بات تو صحیح, لیکن اگر ان کے لیے آپ ہتھیار پسند کرتے ہیں چلانا, تو ہتھیار سے ان کو روکیں, دبائیں. اسی لیے ایک شخص کی ایک اور مثال رکھوں, دو منٹ اور لوں گا آپ کے, کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا اور کہا, یا رسول اللہ مجھے بتائیے گا کہ میں کیسے بہشت میں جاؤں, کیسے کام کروں کہ میں بہشت میں جاؤں, جنت مجھے مل جائے. آپ نے کہا, تم ایسا کرو کہ بھوکے کو کھانا کھلاؤ, پیاسے کو پانی پلاؤ, امر بالمعروف کرو, نہی عن المنکر کرو. لیکن اگر یہ چار باتیں نہیں بھی کر سکتے, تو پھر اپنی زبان کو کنٹرول کرو, اپنی زبان کو سوائے نیکی کے کاموں کے اور اچھائی کے کاموں کے حرکت میں لانے کے اور کسی بات پر, اگر تم ایسا کرو گے تو اس طریقے سے شیطان جو ہے ناکام ہو جائے گا, اور تم اپنے مقصد میں کامیاب ہو جاؤ گے, اور تمہیں جنت مل جائے گی. یہ ہے معاشرے میں امر بالمعروف نہیں عن المنکر کی رہی ہو. تو اور جیسے کہ علامہ صاحب نے بھی بتایا کہ بہت ہی اہم جز ہے اس کے بغیر معاشرے کی اصول دین کا اور فروغ دین کا, اور معاشرے کے اسلام میں بہت ہی اہم کردار ادا کرتا ہے. میں معلوم کر رہا ہوں, تو میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا اس کو واجب قرار دیا ہے قرآن میں, اور کیا دوسرے مذاہب میں بھی اس کو اتنے ہی امفسس کیا گیا, اتنا زور ڈالا گیا, جیسے قرآن حکیم بڑھا لیا گیا. اس میں یہ ہے جو احکام اللہ تعالیٰ نے فرض فرمائے ہیں ان کی تبلیغ بھی فرض ہے, اور جو احکام واجب ہیں ان کی تبلیغ بھی واجب, ان کا حکم کرنا یہ بھی واجب ہے. جو احکام جو ہے سنت ہیں ان کی تبلیغ کرنا سنت ہے. تو ایک آدمی اپنی اصلاح کے لیے دعوت دے رہا ہے تو اپنی اصلاح کرنا پڑ جائے نا, اپنی اصلاح کرنے کے لیے نیکی کا حکم دیتا ہے تاکہ وہ اچھی بات کسی کے اندر آئے نہیں آئے, اس کے خود کے اندر آ جائے, برائیوں سے روک رہا ہے اس لیے کہ اس کی کہ وہ خود برائی سے بچ جائے. کیونکہ نیکی کا جو آدمی حکم کرتا ہے, نیکی کی دعوت دیتا ہے, اس کا لازمی نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ اس کی اپنی اصلاح ہو جاتی ہے. جو آدمی برائی سے روکتا ہے اس کا لازمی نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ وہ خود برائی سے رک جاتا ہے. اور یہ ہے کہ ایک آدمی اگر جیسے انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے کہ انہوں نے عرض کیا, یا رسول اللہ کیا ہم جن نیک کاموں کو ہم خود نہیں کرتے ہوں کیا ہم ان کی دعوت دیں دوسروں کو, اور جن برائیوں سے ہم خود نہیں بچتے ہوں کیا لوگوں سے ان کو بچنے کی دعوت دیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ فرمایا کہ ہاں, اگر تم خود نیک کام جو نہیں کر سکتے ان کی دوسروں کو دعوت دو, اور خود اگر برائی سے نہیں بچ سکتے تو دوسروں کو برائی سے بچنے کی دعوت ضرور دو. اور یہ امر بالمعروف, امر کہتے ہیں حکم دینا, بالمعروف نیکی کا, نہ روکنا, انل مون کر برائی سے.
تو امر بن معروف نہیں یعنی منکر کی دین میں حیثیت ام الحسنات کی ہے. ام الحسنات مطلب تمام نیکیوں کی ماں. جیسے کیا کہتے ہیں, سب سے پہلے تو جو غیر مسلم ہوتا ہے اس کو اسلام کی دعوت دی جاتی ہے, تو اسلام لے آتا ہے تو یہ تمام نیکیوں کی ماں ہے دعوت. جب اسلام میں داخل ہو جائے گا تو وہ نماز بھی پڑھے گا, روزی بھی رکھے گا, حج بھی کرے گا, زکات بھی دے گا اور دوسرے عوامل اور نواحی کو انجام بھی دے گا. اس کی حیثیت تمام. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جب میری امت دنیا کو بڑی چیز سمجھنے لگے گی تو اسلام کی حیبت اور وقت ان کے قلوب سے نکل جائے گی, اور جب امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کو چھوڑ بیٹھے گی تو وحی کی برکات سے محروم ہو جائے گی, اور جب آپس میں گالی گلوچ اختیار کرنے لگے گی تو اللہ جل شانہ کی نگاہ سے گر جائے گی. امر بالمعروف بہت ہی ہمارے دین میں انتہائی اہمیت کے حامل ہے. امر بالمعروف نہی عن المنکر, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں آتا ارشاد فرمایا, اے لوگوں تم امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرتے رہو, مبادہ وہ وقت آ جائے کہ تم دعا مانگو تو تمہاری دعا قبول نہ ہو, تم سوال کرو تو تمہارا سوال پورا نہ کیا جائے, تم دشمن کے خلاف اللہ تعالیٰ سے مدد چاہو تو اللہ تعالیٰ تمہاری مدد نہ کرے. لیکن مطلب جیسے قرآن میں بھی پڑھے آپ نے کہ کچھ لوگوں کا ذکر ہے قرآن میں کہ وہ لوگ کہیں گے جی ہم اصلاح کے لیے نکلے ہیں, اصل میں وہی ہے جو امت میں انتشار پھیلا رہے ہیں. تو کیا اس کے لیے ضروری نہیں ہے کہ جو امر بالمعروف کرنے نکلے اس کو مسئلے کا پتا ہو, یا ہر آدمی امر بالمعروف کرنے نکل پڑے؟ بات یہ ہے کہ جیسے آپ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنۃ, اے نبی آپ اللہ کے راستے کی طرف لوگوں کو بلائیے, اللہ کی طرف لوگوں کو بلائیے بالحکمت والموعظۃ الحسنۃ, حکمت اور دانائی کے ساتھ اور اچھی نصیحتوں کے ساتھ. تو امر بالمعروف کے آداب ہیں, جیسے حدیث میں آتا ہے المسلم مرآت المسلم, مسلمان مسلمان کا آئینہ ہے. اب کسی کو برائی سے منع کرنا ہے تو حدیث میں آیا مسلمان مسلمان کا آئینہ ہے, آئینہ کے جو سامنے آ جاتا ہے آئینہ اس کو اس کا عیب بتا دیتا ہے, اس کو اس کا داغ اس کا نقص جو ہے وہ دکھا دیتا ہے, آئینہ اعلان نہیں کرتا, آئینہ جو ہے وہ چیختا نہیں ہے, چلاتا نہیں ہے, بے عزتی نہیں کرتا خاموشی کے ساتھ. تو اس کے آداب ہیں, ایک اصلاح کرنا ہے, تربیت کرنا ہے حوصلہ افزائی کے ساتھ اور جو ہے وہ عزت کے ساتھ, عزت حوصلہ افزائی کر کے کہ ماشاء اللہ آپ بہت اچھے آدمی ہیں, آپ بہت جو ہے وہ کیا کہتے ہیں پاک رہنے کا اہتمام کرتے ہیں, صاف ستھرا رہتے ہیں, تھوڑی سی آپ نماز کی بھی پابندی کر لیا کریں, آپ ماشاء اللہ صبح تو اٹھتے ہی ہیں دو رکعت نماز بھی پڑھ لیا کریں. اس کے لیے ضروری نہیں کہ ہم خود بھی نماز پڑھ لیں؟ اس کے لیے بالکل ضروری ہے. دعوت ہماری اس وقت اثر کرے گی جب ہم خود عامل ہوں گے. اگر ہم خود عمل کرنے والے نہیں ہوں گے اور دوسروں کو بولتے رہیں گے تو جیسے نا قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تأمرون بالمعروف وتنسون انفسکم, تم لوگوں کو نیکی کا حکم کرتے ہو اور اپنے آپ کو بھول جاتے ہو. اہل کتاب سے اللہ تعالیٰ نے مخاطب ہو کر فرمایا آدمی خود بھی عمل کرے, اور دعوت دینے کا لازمی نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ آدمی خود عمل کرتا ہے. جو قوم اور جو امت دعوت دینے کا اہتمام کرتی ہے وہ اپنے افکار اپنے خیالات اور اپنے مذہب پر باقی رہتی ہے, اور جو قوم اپنے دین کی دعوت دینا چھوڑ دیتی ہے وہ بڑے آسانی کے ساتھ اپنے مذہب سے اپنے خیالات سے اپنے افکار اور اپنی تہذیب سے نکل جاتی ہے. سب سوال والے میرے ذہن میں آ رہے ہیں کہ امر بالمعروف جو ہے اگر وہ ہائپوتھیٹیکل ایک صورت جائے گی ایک سچویشن ہے تو اس میں کس صورت میں وہ واجب ہوگا کس صورت میں مستحب ہوگا؟ اب جیسے دیکھیں جو منکر اعلانیہ ہو رہا ہے اس منکر کا انکار, جو اعلانیہ گناہ ہو رہے ہیں ان کی دعوت دینا لوگوں کا واجب ہے. جیسے نماز کو چھوڑ دینا, نماز فرض ہے, نماز کو چھوڑ دینا آج کل عام ہے, آج طور پر لوگ نماز ادا کر رہے ہوتے ہیں, تو واجب فرض ہے لوگوں پر کہ لوگ نماز کی ایک دوسرے کو دعوت دیں. زکوٰۃ نہ دینا یہ عام ہو گیا ہے, اگر زکوٰۃ کی وصول یابی کا اور زکوٰۃ کی ترسیل کا زکوٰۃ کو پہنچانے کا غربا تک اس کا انتظام ہو جائے تو کوئی مسلمانوں کا ایسا ملک نہیں رہے گا نہ غربت ہو.
غربت کی وجہ یہ کہ زکوٰۃ کی وصولیابی اور اس کی ترسیل کا نظام جو ہے وہ محکم نہیں ہے، مضبوط نہیں ہے. تو زکوٰۃ فرض ہے، اب اس کی طرف لوگوں کو متوجہ کرنا کہ بھائی تم زکوٰۃ نکالو، زکوٰۃ نکالنے کے فائدے بتانا، زکوٰۃ نہ نکالنے کے نقصانات بتانا، یہ بھی فرض ہے. اور اسی طرح روزہ فرض ہے، روزے کے مسائل کو سیکھنا، روزے رکھنے کی جو لوگ روزہ نہیں رکھ رہے ان کو روزہ رکھنے کی دعوت دینا، ان کو روزہ نہ رکھنے کے نقصانات سے ڈرانا، ان کو وحی بتانا، یہ بھی فرض ہے. جیسے کہ ہمیں بتایا ہے کہ تہذیبی اور اخلاقی طور پہ ہم دوسرے کی برائی کو چھپا کر اپنا ہائی لائٹ نہیں کریں، کیا مسلمان دوسرے مسلمان کے گناہوں کو ہائی لائٹ کر سکتا ہے؟ اگر وہ سب کچھ شراب پی رہا ہے یا ایڈلٹری میں مبتلا ہے یا کسی اور کسی سماجی برائیوں میں مبتلا ہے جس کا ہمارا وطن بدل منع کرتا ہے، تو کیا ہم اس کو اس پہ عام میں اس کی پرچار کر سکتے ہیں کہ یہ شخص یہ کام کر رہا ہے؟ کیا سوچیں گے ہم اس طرح سب کو بتائیں گے تو بھول جائے گا یا وہ ریٹیلیٹ کرے گا؟ بات یہ وہ پرچار تو نہیں کر سکتا، ہائی لائٹ کرنا منع ہے، کیونکہ کسی کی برائی کو بھی آپ شو کریں گے تو وہ شرائع اسلام میں منع سکتی کی طرح، کسی کی برائی کو آپ وہ ہے پھیلائیں نہیں، برے کو برا نہ کہیں بلکہ اس کی برائی کو دور بس کریکٹر اسیسینیشن نہ کریں، کیونکہ آج کل ہمیں میڈیا کو دیکھنے نظر آتی یہ بات کریں یا نہیں کرتا. اور مسئلہ یہ ہے، میں آپ کو بتاؤں، بات یہ ہے کہ ایک جیسے کہ یہ ابھی امر بالمعروف نہی عن المنکر کی بات ہو رہی ہے، تو اس میں تھوڑی سی وضاحت اور تنوع و حدیث میری انکمپلیٹ رہ گئی کہ امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام نے اصول کافی میں ارشاد فرمایا کہ میرے جد امجد نے یہ بھی فرمایا کہ امر بالمعروف نہی عن المنکر جو ہے ایک عظیم اسلامی فریضہ ہے جو عام انسان پر بھی فرض ہے، لیکن ایک خاص گروہ ہے جس کا کام یہ ہے، جو اس خاص امر بالمعروف نہی عن المنکر کی ذمہ داری کو انہوں نے لے لیا ہے اور اللہ نے انہیں اس کا ذمہ دار کرایا، ان پر بھی وہ واجب ہو جاتا ہے. اس سے کیا ہوتا ہے کہ اگر وہ امر بالمعروف نہی عن المنکر کریں گے تو اسلام کو فروغ حاصل ہوگا، رزق حلال کے حاصل کرنے میں انسان بڑھ چڑھ کے کوشش کرے گا. تیسری بات یہ ہے کہ حقوق جس کے پامال ہو رہے ہیں وہ حقوق اس کو ملنا شروع ہو جائیں گے، حقوق دلوائے جائیں گے، حقوق دلوائے جائیں گے لوگوں سے، جو کہ جماعت جو ہے خاص جماعت ہے. لیکن ہر شخص جو ہے امر بالمعروف نہیں کر سکتا، وہ انڈیویجولی طور پر وہ ایک علیحدہ کہانی ہے، علیحدہ میٹر، اس کو ہم نہیں ڈسکس کر رہے. لیکن کنتم خیر امت اخرجت للناس میں ایک خیر امت کا ذکر ہے، ایک ناس کا ذکر ہے، یعنی امت خیر جو ہے وہ ایک علیحدہ جماعت ہے جو دنیا میں عام انسان نہیں بلکہ خاص انبیاء و مرسلین ہیں، ائمہ طاہرین ہیں، ان کے بارے میں کہا ہے. جیسے کہ اصول کافی میں کسی نے پوچھا کہ امت خیر سے کیا مراد ہے، کیا امت خیر سے ہم آل محمد مراد ہیں؟ ہمارے ہی اوپر یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم جو ہے امر بالمعروف کریں نہیں عن المنکر کریں، ہم آل محمد ہی پر اللہ نے اس کے اور یہ دین نات میں ساری دنیا ہے، ساری انسانیت ہے، خاص طور پر مسلمان جتنے بھی ہیں ان کو چاہیے کہ ان اہل بیت رسول کے پیغامات کو منو ان مانے، سنیں، تسلیم کریں، کیونکہ ان کی باتیں اللہ کی باتیں، یہ قرآن کی آیتوں کی تصدیق کرتے ہیں، قرآن ان کی تعریف کرتا ہے، ثنا کرتا ہے، ان سے بڑھ کر قرآن کو بھی پہچاننے والا نہیں، جاننے والا نہیں، یہ قرآن کی تصدیق کرتے ہیں، یہ قرآن کے پیغامات کو پھیلاتے ہیں. تو ایک تو اس سے رزق حلال میں اضافہ ہوتا ہے، حقوق جو ہیں وہ ملنے شروع ہو جائیں گے، کسی کی حد تلفی نہیں ہوگی. تو تیسرے یہ کہ خدا اور رسول اور اہل بیت کے جو دشمن ہیں ان سے انتقام لینے کی پاور اور صلاحیت پیدا ہو جائے گی، دشمنوں سے انتقام لینا بھی ضروری ہے، جو خدا کو رسول کے اہل بیت کے دشمن ہیں ان سے انتقام لینا واجب ہے، یہ عام دنیا کے انسانوں پر. اور اسی طریقے سے یہ ہے کہ بنی نوع انسان میں جو ہے ہمیشہ برکتیں اور ذخیرے خیر و دعا جو ہے وہ حاصل ہوتی رہے گی. ایک تو یہ چیز بیان کی گئی ہے کہ امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ کہہ کر فرمایا کہ امت خیر جو ہے یہ ہمارے محمد ہیں،
قیامت تک. اور دوسری بات یہ ہے کہ اچھا اگر دنیا والوں کو, دنیا کے عام انسانوں کو جو علماء ہیں اور مجتہدین ہیں, اگر ان کو وہ کہا جائے تو ایک بڑی عجیب سی بات آ جاتی ہے. ایک شخص نے سوال کیا تھا امام ہی کے زمانے میں کہ امت خیر میں عام مسلمان ہو سکتے ہیں, کئی عام مسلمان اگر امت خیر ہو جاتے تو امت خیر کے امیر المومنین علی بن ابی طالب کو قتل کرتی, امام حسن کو قتل کرتی, امام حسین کو شہید کرتی. اگر امت خیر تو ہمارے لیے معروف چلے آئے ہیں, نہ یعنی منصب کے لیے آئے ہیں, نہ کہ وہ ہر طریقے سے وہ اذیتیں پہنچانے کے لیے کر رہے ہیں. یہ تو بالکل علیحدہ سے غلط بات ہو جاتی. لہذا یہ ہے کہنے کا ہمارا مقصد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہر طریقے سے بنی نو انسان کو سمجھایا ہے کہ تم نیکی حاصل کرو, نیکی کے اندر بڑی طاقت و صلاحیت پائی جاتی ہے. اور ایک بات وہ کہنے میں بھول گیا, وہ رہ جائے گی کہ ایک حدیث ہے کہ امام جعفر صادق علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ امر بالمعروف نہی عن المنکر جو ہے یہ سمجھیں, جو من امر بالمعروف ونہا عن المنکر فہوا خلیفۃ اللہ وخلیفۃ رسول اللہ وخلیفۃ کتابہ, کہ جس نے نیک بات کا حکم دیا اور برائی سے روکا تو وہ گویا اللہ کی جانب سے اس اللہ کا خلیفہ ہے, نمائندہ ہے, اور رسول اللہ کا بھی وہ خلیفہ ہے, اور وہ کتاب الہی کی بھی نمائندہ بھی کر رہا ہے. یہ اتنی بڑی عظیم بات ہے. انسان کو حق حاصل ہو گیا تھا کہ امر بالمعروف نہیں عن المنکر کرتا ہے, یا قرآن اس صورت میں کیا کہتا ہے؟ جس میں بڑا خاص گرو ہے جس کو ہے, جس کو امر بالمعروف نہیں عن المنکر کرنا ہے, قرآن کیا کہتا ہے؟ یہ جیسے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا کنتم خیر امت, تم بہترین امت ہو. اس میں جو رضا ہنسی کے حوالے سے اس لیے تفصیل کی جاتی ہے جس میں پوری امت داخل ہے, اور ان سب کے ذمے ہے کہ نیکی کا حکم کریں اور برائی سے منع کریں. اللہ تعالیٰ نے انسان کی فطرت کے اندر یہ مادہ رکھا ہے کہ انسان فطرتاً نیکی کا حکم کرنے والا ہے اور برائی سے روکنے والا ہے. انسان کی فطرت کے اندر یہ چیز ہے. ایک آدمی موٹر سائیکل پہ جا رہا ہے, اس کا اسٹینڈ نیچے گرا ہوا, ہر دیکھنے والا اس کو کہتا ہے اسٹینڈ اوپر چڑھ دو, فطرت کے اندر ہے. کسی کی دن میں کسی کی گاڑی کی ہینڈ لائٹ جل رہی ہو, ہر دیکھنے والا کہتا ہے اپنی لائٹ بند کر لو. کسی کوئی دودھ لے کر جا رہا ہے, اس کا دودھ گر رہا ہے, دودھ ٹپک رہا ہو, کسی موٹر سائیکل والے کی گاڑی سے پیٹرول ٹپک رہا ہو, کوئی چینی لے کے جا رہا ہے, آٹا لے کے جا رہا ہے, اس کی چینی گر رہی ہے, آٹا گر رہا ہے, ہر دیکھنے والا آپ کے مشاہدے میں ہو, ہر دیکھنے والا یہ کہتا ہے کہ بھائی انسان کی فطرت میں کہ اپنا تمہارا جو نقصان ہو رہا ہے اس نقصان سے تم اپنے آپ کو محفوظ کر دو. ہر تو اللہ تعالیٰ نے نیکی کا حکم کرنا, برائی سے منع کرنا انسان کی فطرت کے اندر رکھا ہے, اور یہ نیکی کا حکم کرنا ہر ایک کے ذمے, برائی سے منع کرنا ہر ایک کے ذمے نہیں ہے, بلکہ برائی سے روکنا ان لوگوں کے ذمے ہے جن کے پاس اتھارٹی ہے, جن کے پاس اختیارات ہیں. جیسے ایک مثال کے طور پہ ایک ڈی ایس پی اگر رشوت لے گا تو عام آدمی اس کو نہیں روک سکتا, کیونکہ عام آدمی کو اس کے اوپر اتھارٹی حاصل نہیں ہے, اس پر اختیارات نہیں ہیں. وہ اگر اس کو روکنے کی کوشش کرے گا تو وہ خود ہی جو ہے وہ مسئلے میں آ جائے گا. اس کے اوپر اس کو کون روکے, اس کے اوپر جس کو اتھارٹی حاصل ہے, کمشنر ہے, آئی جی ہے, ڈی آئی جی ہے, ایس ایس پی ہے, ایک باپ ہے, اس کے جو ہے ماتحت کنبا ہے. تو حدیث میں کل لوگوں رائے کل لوگوں مسئول یہ تم میں سے ہر ایک نگہبان ہے, اور ہر نگہبان سے اس کی ماتحتوں کے بارے میں سوال ہوگا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہو رہا تھا اس وقت, جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے جو الفاظ حدیث میں آتا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو بیان فرما رہے تھے, اصلاۃ وما ملکت ایمانکم, نماز کے بارے میں اللہ سے ڈرو, اپنے ماتحتوں کے بارے میں اللہ سے ڈرو, اس دو جملوں کے بارے میں علماء فرماتے ہیں نماز سے مراد حقوق اللہ ہے, اور ماتحتوں سے ڈرو اس سے مراد حقوق العباد ہے. یعنی اپنے ماتحتوں کے بارے میں اور اپنے
حقوق اللہ کے بارے میں اللہ سے ڈرو. تو ہر انسان کے ذمہ نیکی کا حکم دے, لیکن نیکی کا حکم دینے کے لیے وہ آداب ہیں دعوت دینے کے, کہ کس کو کس طریقے سے دعوت دی جائے. جیسے مثال کے طور پہ ایک واقعہ جو ابھی میرے ذہن میں آ رہا ہے, حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دریا کے کنارے موجود تھے. ایک بوڑھے شخص کو دیکھا انہوں نے وضو کرتے ہوئے, تو دیکھا وہ وضو جو ہے وہ صحیح طریقے سے اس نے وضو نہیں کیا. تو یہ دونوں حضرات ان کے پاس گئے, اور وہ بوڑھے ہیں اور یہ عمر بہت زیادہ کم ہے. اب ان کو اگر یہ کہتے کہ آپ نے وضو ٹھیک نہیں کیا, آپ کو وضو کرنا نہیں آتا, تو ظاہر ان کو غصہ آتا اور وہ بات ماننے سے انکار کرتے. انہوں نے یہ انداز اختیار کیا, ان جو بڑے میاں تھے ان سے کہا کہ بڑے صاحب آپ ہمارا وضو دیکھ لیں, اس میں کوئی غلطی ہو تو بتا دیں. ان کو پورے آداب کے ساتھ وضو کر کے دکھایا. جب اس بڑے میاں نے ان کا وضو کرنا دیکھا تو وہ سمجھ گیا کہ میرے ہی وضو میں کوئی کمی تھی, انہوں نے مجھے صحیح طریقے سے وضو کر کے دکھایا خود بخود. تو اصلاح کرنے کا طریقہ ہے, اگر ہم دعوت دیں گے تنقید کے ساتھ, تذلیل کے ساتھ, تنقید کے ساتھ, مجادلے کے ساتھ, مناظرے کے ساتھ, مقابلے کے ساتھ, تو ہماری دعوت اثر نہیں کرے گی. اگر ہم دعوت دیں گے آداب کے ساتھ, محبت کے ساتھ, اور دوسرے کے ہمدردی رکھتے ہوئے شفقت کے ساتھ, دوسرے کے ساتھ محبت کا جذبہ لے کر, تو سامنے والا ہماری دعوت کو قبول کرے گا. اور اگر ہم جیسے مامون رشید جو تھا, اس کو کسی نے سختی کے ساتھ نصیحت کی, تو مامون رشید نے کہا کہ نرمی کے ساتھ نصیحت کرو, سختی کے ساتھ نصیحت نہیں کرو, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے تم سے بہتر یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ہارون علیہ السلام کو, اور مجھ سے زیادہ برے یعنی فرعون کو جب نصیحت کرنے کے لیے بھیجا, تو اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا قولا له قولا لینا لعلہ یتذکر او یخشا, کہ تم دونوں ان سے نرمی سے بات کرنا. حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ہارون علیہ السلام کو کہا جا رہا ہے کہ فرعون سے, تو ہمارے معاشرے میں فرعون سے تو بدتر کوئی نہیں ہوگا, اور موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام سے بڑا کوئی مصلح نہیں ہوگا. تو انہیں کہا جا رہا ہے کہ فرعون سے نرمی سے بات کرو, شاید وہ تمہاری بات نصیحت کو قبول کر لے اور اللہ سے ڈر جائے. تو یہ ہے کہ نرمی سے گفتگو کی جائے, جیسے قرآن میں اچھی نصیحتوں کے ساتھ اور حکمت کے ساتھ, یعنی بالکل لٹ نہ ماری جائے اور تذلیل نہ کی جائے کسی کی, اس کی عزت نفس مجروح نہ کی جائے. ایک آدمی کو چار آدمیوں کے درمیان جو ہے وہ نصیحت نہ کی جائے, اس کو ذلیل نہ کیا جائے. ذلیل کریں گے تو دعوت کو قبول بھی نہیں کرے گا اور متنفر بھی ہو جائے گا. کامنلی جو آبزرویشن ہے جو معاشرے میں دیکھا گیا, ہم سب انسان ہیں اور غلطی ہو سکتی ہے, تو انسان جو ہے اگر کوئی غلطی کر لے اور اس پشیمانی ہو, اس کو ارادہ ہو کہ غلطی نہ کرے, لیکن معاشرہ اس کو وہ یاد دلاتا رہتا ہے تم سے یہ ہوا یہ ہوا یہ ہوا, تو کیا یہ واجب ہے یا معاشرے کو اس طرح نہیں کرنا؟ یہ بالکل بہت بڑا گناہ ہے, مطلب اس کو چڑھا چڑھ نہیں کہتے. حدیث میں آیا ہے من ستر مسلما ستر اللہ یوم القیامہ, جو کسی مسلمان کی پردہ پوشی کرے گا اللہ تعالیٰ اس کی قیامت کے دن جب اولین اور آخرین کا مجمع موجود ہوگا, حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر دنیا کا آخری آنے والا انسان موجود ہوگا, اس وقت کی رسوائی کتنی بڑی رسوائی ہوگی. اللہ تعالیٰ فرما رہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد ہے کہ جو کسی مسلمان بھائی کے عیب کو چھپائے گا اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کے عیب کو چھپائیں گے, اور جو کسی مسلمان کی پردہ دری کرے گا اللہ تعالیٰ اس کی پردہ دری کرے گا, حتیٰ کہ اس کو اس کے گھر بیٹھے ذلیل کر دے گا. تو کسی کی جو ہے وہ پردہ پوشی کرنی چاہیے, اور بھیجے جائے کہ اس کو جو ہے وہ کچھ بحث نہیں ہے کہ جو حالت اس کی بری حالت ہے اللہ تعالیٰ اس میں ہمیں مبتلا کر دے. اس لیے جب حدیث میں ایک دعا بھی آئی ہے, جب کسی مصیبت زدہ کو دیکھے تو وہ دعا پڑھے الحمدللہ الذی عافانی من مبتلات بھی وقف ولنی علی کثیر ممن خلق تفضیلا. اللہ میرے ذہن میں سوال آ رہا ہے, مسلمانوں کے لیے تو ہے کہ اپنے مسلمان بھائی کے لیے کرو, اس کی خوشی کرو, اس کو تیز نہ کرو, اگر اس نے اچھائی کی طرف آ رہا ہے تو اس کو. اس طرح میں امام حسن اور امام حسین علیہ السلام کا بہت ہی مثال تھی, بہت زبردست مثال تھی, اس طرح انہوں نے بزرگ کے سامنے ڈسپلے کیا اور اس کو بجا بھی نہیں لگا, اس کا ساتھ بھی اس سے کیا غلطی. صحیح. تو
ایک مسلم ریاست میں مسلمانوں کا دوسرے بھی لوگ بھی جیسے ہمارے پاکستان میں عیسائی بھی رہتے ہیں، ہندی بھی رہتے ہیں، مسلم بھی رہتے ہیں، تو ان کے ساتھ ہمیں اسلام کیا ہوتا ہے، ان کے ساتھ ہم کس طرح عمل العرض صحیح رکھ کے کہ اگر وہ کو غلطی کر رہے ہیں وہ معاشرے میں صحیح، وہ اپنے ایک اسپیکٹرم میں، لیکن ان کو رہنا تو اسٹیٹ کے اندر ہے جی، اسٹیٹ کے قانون کے باہر تو نہیں آ سکتے، تو ان کو کس طرح بتایا، جیسے ہم دیکھا ٹی وی پہ آپ نے بھی دیکھا کہ فلاں سے کچھ یہ ہو گیا، انہوں نے آگ لگا دی، بچیوں کی بچیاں جلا دی، تو یہ ہم کیا معلوم معروف نہیں ہیں، مختلف کرنے نکلے ہم کیا کرنے نکلے، ہم کیا میسج دے رہے ہیں دنیا کو؟ دیکھیے مسئلہ یہ ہے کہ مسلمانوں کے لیے تو یہ احکامات ہیں کہ ان کو آپ نرمی سے اور خوش اخلاقی سے اور محبت سے آپ امر بالمعروف نہیں ہم انل منکر کا پیغام دیں جی. غیر مسلموں کے لیے بھی اللہ رب العزت نے حکم دیا ہے کہ اس طریقے سے ان کو ڈیل کریں کہ ان کی عزت نفس پر حملہ نہ پڑے آئے، دوسرے ان کے مذہب پر آپ کو اٹیک نہ ہو اور ان کے حقوق کا خیال رکھیں، تو یقیناً وہ امر بالمعروف پر بھی عمل کریں گے. ایک مثال دیتا ہوں، جارج جرداب ندائے عدالت انسانی کا ایک مصنف عیسائی مورخ، اس نے امیر المومنین علی بن ابی طالب کی سیرت طیبہ پر کتاب لکھی، اس نے کہا میں اتنا متاثر ہوا امیر المومنین کی سیرت سے کہ میں جتنی بھی مسلمان پبلشرز تھے، کمپنیاں تھیں، ان کے آگے میں نے آ کر کہا کہ میں حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام کے سیرت طیبہ پر کتاب میں نے لکھی ہے تو میں چاہتا ہوں کہ اس پہ چھپوا دوں، میرے پاس پیسہ نہیں، تو کسی نے تو مجھے مثبت جواب نہیں دیا، لیکن ایک کرسچن ہی ایک پبلشر تھا، اس نے کہا کیا آپ کیوں پریشان کیوں ہو رہے ہو؟ اس نے کہا ایسا ہے کہ مسلمانوں کے امیر المومنین ہیں حضرت علی ابن ابی طالب، ان کی سیرت پر میں کتاب میں نے لکھی ہے، وہ چھپوانا چاہ رہا ہوں، کوئی مسلمان پبلشر اس پر ایگری نہیں ہو رہا. تو کہہ رہا اسی کوئی بات نہیں، کون سی کتاب ہم سے سر آنکھوں پر نہ چھاپ دوں، ہم چھپوا دیں، ہزاروں کی تعداد میں لکھی. تو جب وہ اس کے کچھ وہ پیسے ویسے لینے گیا، معاوضہ لینے گیا، اس نے خوشی سے اس کا استقبال کیا، جارج جرداب تو وہ بھی کرسچن، وہ بھی کرسچن، تو اس نے کہا ایک بات کہی جارج جرداب نے کہ یہ بتائیں آپ کہ مسلمانوں نے تو یہ، حالانکہ ان کے امیر کی، ان کے حاکم میں شریعت کی سیرت طیبہ پر کتاب تھی، انہوں نے تو ہم سے معذرت کر لی، آپ کیوں اگلی ہوئے؟ وہ کہنے لگے کہ بات یہ ہے کہ حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام کا ہم پر قیامت تک لیے احسان ہے. کہا کیوں؟ کیسے؟ کہ جب ان کو حکومت ملی تھی، چار سال، ساڑھے چار سال کی حکومت ملی تھی، اس حکومت میں انہوں نے غیر مسلموں کے لیے اور عیسائیوں کے لیے ایسے ایسے حقوق فراہم بھی کیے کہ ہم عیسائیوں میں بھی کوئی حاکم ہوتا تو وہ بھی اس حقوق کا ذرہ برابر حصہ ادا نہیں کر سکتا تھا، جو انہوں نے سہولتیں دیں، جو حقوق کی رعایتیں انہوں نے دیں، جس طریقے سے انہوں نے سہولتیں فراہم کی، ہم انہیں لاکھوں سلام کرتے ہیں. اگر کسی کو انسان امر بالمعروف نہیں کرنا چاہتا ہے اور اس کی جان مال عزت اور اس کو خطرہ پیش آ جائے، اس کی کرنے کے ارادے میں یا کرنے کے دوران یا کرنے کے بعد، اس کو کیا کرنا چاہیے؟ سب سے پہلے یہ ہے کہ معاشرے میں تو لوگ کسی کو نیک کام کرتے ہوئے کرنا دیتے ہیں. اب دیکھیں بات یہ ہے کہ آدمی جتنی اللہ تعالیٰ نے جیسے کل ذکر آیا تھا، فتق اللہ مستطعتم، تم اللہ کا تقوی اختیار کرو جتنی تمہارے اندر استطاعت. اسی طرح ایک حدیث میں من رہا منکم منکرن فلیغیرہ بیدی فإن لم تستطع فبلسانہ فإن لم تستطع فبقلبہ وذلک ضعف الایمان. تم میں سے جو کوئی کسی برے کام کو ہوتا ہوا دیکھے تو اسے اگر قدرت ہے اس برے کام کو ختم کرنے کی، ہاتھ سے ختم کرنے کی قدرت ہے، ہاتھ سے بند کرنے کی قدرت ہے، تو ہاتھ سے روک دے اس کو.
اور اگر ہاتھ سے بند کرنے کی قدرت نہیں ہے تو زبان سے روک لیں, زبان سے اس پر انکار کریں, اور اگر زبان سے بھی انکار کرنے کی قدرت نہیں ہے تو دل سے برا جانے, اور یہ ایمان کا سب سے کم درجہ ہے. تو یہ ہے کہ حالات کو دیکھتے ہوئے جو ہے وہ امر بن معروف کیا جائے, اور حکمت بصیرت کے ساتھ امر بن معروف کیا جائے. ایک ہے قولی دعوت اور ایک ہے عملی دعوت. غیر مسلم جتنا عملی دعوت سے متاثر ہوتے ہیں اتنا قولی دعوت سے متاثر نہیں ہوتا ہے. اب ایک یہ ہے کہ دوسرے اب جس کو ہم دعوت دے رہے ہیں اس کو ہم برا سمجھیں کافر, جیسے جسے ہم جو ہے نا وہ مختلف یہ کافر ہے یہ ہے یہ وہ ہے ایسے کر کے, یعنی دیکھیں ایک ہے مرض کو برا سمجھنا اور ایک ہے مریض کو برا سمجھنا. تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں مرض کو برا سمجھنے کو کہا ہے, مریض کو برا سمجھنے کو نہیں کہا. اگر مریض کو ڈاکٹر برا سمجھے گا تو اس کا علاج کیسے کرے گا؟ مرض برا نہیں ہوتا, مریض برا ہوتا ہے. کافر برا نہیں ہے بلکہ اس کا جو کفریہ عقیدہ ہے وہ برا ہے. تو یہ کہ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے یہ جو دعوت دینے کا حکم کیا ہے اس میں ایک یہ بھی کہا ہے کہ ایک جماعت کھڑی ہو جائے مسلمانوں کی. ایک آدمی اگر اکیلے یہ کام کر سکتا ہے تو جتنی اللہ نے اس کو طاقت دی ہے وہ اپنی طاقت کے مطابق کام کرے. بہتر یہ ہے کہ چند مسلمان مل جائیں اور چند مسلمان مل کر باقاعدہ جماعت کے ساتھ اور ایک ترتیب کے ساتھ ایک نظم و ضبط کے ساتھ اس کام کو کریں تو انشاءاللہ اس میں کوئی تکلیف نہیں آئے گی, اور اگر تکلیفیں آئیں تو اس کو برداشت کریں. جیسے قرآن پاک میں حضرت لقمان سورہ لقمان میں حضرت لقمان نے جو اپنے بیٹے کو نصیحتیں کی ہیں ان میں ایک نصیحت یہ بھی ہے, یا بنیا اقم الصلاۃ وامر بالمعروف ونہ عن المنکر واصبر علی ما اصابک ان ذلک من عزم الامور. اے میرے پیارے بیٹے تو نماز کو قائم کر, نیکی کا حکم کر اور برائی سے منع کر. اب جب تو یہ کام کرے گا تو اس میں تکلیفیں آئیں گی تجھ پر. انبیاء علیہ السلام امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کیا کرتے تھے, ان پر بھی تکلیفیں آتی تھیں. آج ہمارے معاشرے میں جو لوگ یہ کام کرتے ہیں ان پہ بھی تکلیفیں آتی ہیں. تو اس کے فوراً بعد فرمایا بس دن علام خوابت, جو تجھ پر تکلیفیں آئیں تو اس پر صبر کر. ان نظار کا من عزم الامور, بے شک ان تکلیفوں پر صبر کرنا بڑے ہمت کے کام ہے. مطلب یہ کہ جیسے میں نے اپنے سے پہلے آپ نے کہا تھا کہ جو شخص امر معروف نہیں ہے کرنے جا رہا اس کا جان مال آبرو کا اس کا کوئی بھی مسئلہ ہو لیکن وہ اس پہ قائم رہے اور تکلیفوں کو برداشت کرے اور اس کو کر کے سمجھے, مطلب یعنی اپنے آپ کو خدا فوجدار نہیں سمجھے. لوگوں کو پکڑ پکڑ کے جو ہے وہ مسجد میں لا کے اگر کوئی نماز کا وقت ہو رہا ہے نماز نہیں پڑھ رہا تو وہ جو ہے وہ ٹریفک روک دے اور کہے کہ چلو سارے آ جاؤ مسجد میں نماز پڑھو پھر اپنی سواریوں میں سوار ہونا. ہمارے اسی قرآن پاک میں انبیاء علیہ السلام کے حوالے سے مما علینا الا البلاغ, ہمارے ذمے تو صرف پہنچا دینا ہے, ہدایت دینا ہمارے ذمے نہیں ہے. ہدایت دینا اللہ تعالیٰ کا کام ہے, ہم اپنے حصے کا کام کر لیں, بات اچھے طریقے سے پہنچا دیں, پیش کر دیں, خوبصورت انداز میں اس کو پیش کریں, اس کو برا بھی نہ لگے. پھر ہدایت دینا اللہ تعالیٰ کا کام ہے, ہم اپنے حصے کا کام کرنے کی فکر کریں. یہ نہیں کہ ہم تو اب اس کو جنت میں پہنچاتے ہی رہیں گے, ہم اس کو جنید بغدادی بنا دیں گے, ایسا ہم نہیں کر سکتے. اور ایک بات میرے ذہن میں اور ایک بات بہت مفید بات آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ دعوت دینے کے دوران کسی کو حقیر نہ سمجھا جائے. اللہ تعالیٰ کی نظروں میں انسان گناہ کرنے سے اتنا نہیں گرتا جتنا کسی کو حقیر سمجھنے سے اللہ کی نظروں میں گر جاتا ہے. تو کسی کو حقیر نہ سمجھا جائے بلکہ ہر دوسرے کو اپنے سے افضل سمجھا جائے, ہر دوسرے کو. جیسے حدیث میں آتا ہے من تواضع للہ رفعہ اللہ ومن تکبر وضعہ اللہ, جو آدمی توازو اختیار کرتا ہے اپنے آپ کو چھوٹا سمجھتا ہے اللہ کے لیے رفع اللہ اللہ اس کو بلند کر دیتے ہیں, جو آدمی اپنے آپ کو بڑا سمجھتا ہے دوسروں کو ذلیل سمجھتا ہے وضع اللہ اللہ تعالیٰ اس کو ذلیل کر دیتا ہے. ایک صحابی تھے حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حج کے سفر میں ساتھ تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ خادم تھے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان کا انتظار کر رہے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ کے انتظار میں ہیں, وہ کچھ تاخیر سے آئے, جب وہ آئے تو سارا قافلہ چلا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ آگے چلے تو سارا قافلہ بھی چلا. جب وہ تاخیر سے تشریف لائے
تو یمن کے کچھ لوگ کہنے لگے کہ اس کالے کی وجہ سے ہمیں اتنا انتظار کرایا. یعنی وہ صحابی رسول جو ہیں اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ، ان کی شان میں گستاخی کی، ان پر تنقید کی کہ اس کالے کی وجہ سے شخصیت، اس کالے کی وجہ سے دھوپ میں اتنا ہمیں انتظار کرایا. وہ جتنے لوگ اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ پر تنقید کرنے والے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وصال کے بعد وہ سب مرتد ہو گئے. علماء نے لکھا ہے کہ اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ پہ تنقید کرنے کی وجہ سے اللہ نے ان سے ایمان چھین لیا. ایک حدیث میں ہے بدترین سود مسلمان کی آبرو دے دی ہے. ایک مسلمان کی عزت کا اللہ تعالیٰ کے نزدیک بڑا مقام ہے. ایک مسلمان اللہ تعالیٰ کو بیت اللہ سے زیادہ پسند ہے، بیت اللہ سے زیادہ قیمتی ایک مسلمان. تو کہا ہے کہ مسلمانی بلکہ ایک انسان کی جو قیمت ہے، جان کی قیمت وہ خانہ کعبہ کی حرمت سے زیادہ ہے، حرمت سے زیادہ مسلمان نے انسان کی کہا ہے. بالکل. اور رامہ صاحب مسلمان بہت اچھا تجزیہ پیش کیا. تو ابھی آپ نے یہ بتایا جب سورہ آل عمران کی آیت بھی ہے کہ تمہارے درمیان لوگوں کا ایک گروہ ہو جو تم کو بلائی کی طرف بلائے اور برائی سے روکے، اور یہی گروہ کامیابی والے ہیں. آپ نے اس کا ایکسپلین بھی کیا. تو امام حسین علیہ السلام کے اس میں آپ اس میں بتائیے کہ جب وہ مدینہ سری نگر میں اصلاح کے لیے نکلا، اپنے اہل بیت کو لے کے نکلے، جی جی، تو وہ ہمیں معلوم نہیں ہے ان کے پہ کتنا پورے اترے انہوں نے کیا. دیکھیے بات یہ کہ جہاں تک حضرت امام حسین علیہ السلام کی ذات اقدس کا تعلق ہے، چونکہ ہمارے ہر امام جو ہیں اللہ نے انہیں معصوم بنایا، اور معصوم کیسے کسے ہیں؟ معصوم اسے کہتے ہیں جو کہ وقت پیدائش سے لے کر اپنی وفات یا شہادت تک عمدن سہمن جان کر بھول کر کسی قسم کا نہ گناہ کرے، نہ خطا کرے، نہ کبیرہ کرے، نہ صغیرہ کرے، اس کے تصور تک میں نہیں آتا. اختیار دیا گناہ کا معصوم کو، لیکن گناہ کے وہ دور کو تو دور پٹکتا نہیں، قریب نہیں جاتا. یعنی وہ معصوم عن الخطا. اور معصوم اللہ نے انہیں کیوں کہا؟ کیونکہ انہیں اللہ نے پہلی بات یہ دیکھی، دنیا کے عام انسانوں میں اور ائمہ معصومین کی خلقت میں زمین آسمان کا فرق ہے. اس لیے کہ عام انسان جو ہیں نجس خطرے سے خلق ہوئے، عام انسان کی پیدائش جو ہے وہ عام عناصر اربا کی خلقت ہے. ان کو اللہ نے جہاں جس میں ظاہری دیا ہے وہاں پر اللہ نے انہیں نور سے خلق کیا، اور نور کے اندر یہ کیفیت پائی جاتی ہے کہ وہ ہمیشہ مشیت الہی کا تابع رہتا ہے، اللہ کے حکم کا پابند رہتا ہے. چاہے رسول اللہ ہوں، چاہے علی مرتضیٰ ہوں، چاہے امام حسن ہوں، چاہے امام حسین ہوں. جہاں پر رسول اللہ کی ذات کے لیے کہا گیا وما ینطق عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا، میرا نبی اپنی ذاتی خواہش سے کلام کرتا ہی نہیں، وہ جو کچھ بھی کہتا وہی ہوتی ہے. یعنی ان کا اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا سوچنا کھانا پینا اس سب مشیت الہی کے تابع، وحی الہی کے مطابق. تو جب وحی الہی کے مطابق رسول عمل کریں گے، نہ وہ سیر کریں گے، نہ خطا کریں گے، نہ انہیں نسیان ہوگا، نہ خطا ہوگی، معصوم ہے. رسول اللہ تو معصومین کے سید و سردار ہیں. اور پھر اسی طریقے سے ائمہ معصومین، 14 معصومین، 14 معصوم جو اللہ نے عطا کیے، یہ انسانیت کے لیے مشعل راہ ہیں، انسانیت کے لیے ہدایت ہیں. ان کے ذریعے ہدایت ملی ہے، کیونکہ وہ قرآن، اگر یہ قرآن جو ہماری نظروں کے سامنے ہے 30 پاروں کی شکل میں، یہ قرآن صامت ہے، خاموش کتاب. اس کو جب تک کوئی پڑھائے نہیں پڑھے گا نہیں، جیسا جہاں رکھا ہے وہ وہیں رکھا رہے گا. اس کو خدا نخواستہ اس کی کوئی توہین کر دے، قرآن کو آگ میں جلا دے جل جائے گا، نیزے پہ چڑھا دے قرآن کو نیزے پہ چڑھا دے دے گا. تو یہ تو مسلمان ہی تو کرتے رہے. دیکھیں مسلمان ہونا واقعی بہت مشکل کام، لیکن جن مسلمانوں کی تاریخ اسلام بات کر رہی ہے وہ انتہائی کربناک اور خطرناک باتیں، مجھے کہنے نہیں چاہیے یہ باتیں، لیکن مجبور ہوں اس بنا پر کہ یہ انسانیت کو تباہ و برباد کرنے والی تاریخ ہے، یہ تاریخ اسلام ہی ہے. اس کے اندر آپ یہ دیکھیے کہ کیا کیا لغویات، کیا کیا ظلم و ستم مسلمانوں نے کیے اپنے حاکموں پر کیے، جو حاکم اور خود مسلمان جو حاکم بنے انہوں نے ایک دوسرے کے خلاف کیا کچھ نہیں کیا. کہنے کا مقصد یہ کہ ائمہ معصومین جو ہیں یہ نور کے خلق ہوئے، اور ان کو وما تشاؤنا الا ان شاء اللہ کے مستحقات، کہ اے آل محمد جو تم اللہ نہیں چاہتا مگر وما تشاؤنا الا ان شاء اللہ،
اے آل محمد تم چاہ نہیں سکتے جب تک اللہ نہ چاہے, یعنی جو آل محمد چاہتے وہ اللہ چاہتا ہے, جو اللہ چاہتا ہے وہ آل محمد چاہتا ہے. ایک شاعر کا شعر اور سمترا ہے, جو حسین کی ہے مرضی وہی مرضی الہی, جو حسین کی ہے مرضی وہی مرضی الہی, یعنی حسین کی مرضی میں اللہ کی مرضی. تو جو تو ظاہر ہے کہ وہ امر بالمعروف نہی عن المنکر ان سے بڑھ کر کون کرنے والا ہے. اسی لیے 28 رجب کو جب مدینے سے چلے تھے مستورات اہل حرم کے ساتھ ہم, اور 3 شعبان کو مکے میں پہنچے, تو حضرت محمد ابن حنفیہ کو وصیت کر کے گئے تھے کہ میں وصیت ایک وصیت نامہ لکھ کے دیا کہ میں وصیت کرتا ہوں کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, میں وصیت کرتا ہوں کہ اللہ وحدہ لا شریک ہے, محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رسول برحق ہیں, قیامت کا آنا برحق ہے, اور اس کے ساتھ میں اس بات کی بھی تمہیں وصیت کرتا ہوں کہ میں جو یہاں سے نکل رہا ہوں میرا مقصد نہ کسی قسم کا کوئی انتشار برپا کرنا ہے, نہ اقتدار حاصل کرنا ہے, نہ حکومت لینا ہے, نہ مجھے کوئی طمع خلافت ہے, نہ مجھے کوئی دولت طمع ہے, میں تو فقط خودش تو لاصلاح امت جدی محمد مصطفیٰ, میں اپنے نانا محمد مصطفیٰ کی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک امت کی اصلاح کے لیے نکلا ہوں. وامر بالمعروف ونہی عن المنکر, اور امر بالمعروف ونہی عن المنکر کے لیے میرا قیام. اگر ہم اپنے ملک کو آج دیکھیں آج کل کے حالات میں پشاور سے لے کے کراچی تک ہر آدمی جو ہے لگتا ہے کہ امر بالمعروف ونہی عن المنکر کرنے نکلا ہوا ہے, ہر آدمی نے اپنا جرگہ بنایا ہوا ہے, ہر آدمی نے اپنا ایک اسکول آف تھاٹ بنایا ہوا ہے, تو معاشرے میں سے انارکی نہیں پیدا ہوئی بھی ہم گھروں سے نکلتے ہیں, ہمیں یقین نہیں ہوتا کہ ہم واپس آئیں گے, ہم جاتے ہیں کہیں ہمیں یقین نہیں ہوتا کہ ہمارے ساتھ پتہ نہیں کیا ہوگا. تو یہ جو امر بالمعروف ونہی عن المنکر ہے اس کے لیے ضروری نہیں کہ انسان کو پہلے مسئلے کی سمجھ ہو. خیر انسان جیسے گلی آپ ہم ٹی وی بھی دیکھتے ہیں, آپ بھی دیکھتے ہیں, فلاں نے حسین کیا کوئی بھی کیا مطلب کوئی جرم کیا, اس کو جو سنسار کرنا ہے چار لوگ بیٹھے پتہ نہیں کہاں سے گواہ لے آئے اور اس کو اٹھا کے سنسار کر دیا جو بھی کچھ ہے. تو کیا ہمارے معاشرے میں جو سوشل سسٹم ہے کیا وہ امر بالمعروف ونہی عن المنکر نہیں کر پا رہا, جو یہ جگہ جگہ پیدا ہو گئے. ابھی ہم قبائلی جگہ پہ بھی بات نہیں کر رہے ہیں, یہ کراچی جیسی جگہوں پہ جگہ بن گئے. اچھا نہیں, یہ امن کی ذمہ داری حکومت کی ہے اور ان کو حکومت کو چاہیے کہ وہ اسلام کم سے کم اسلام نے جو امن کے لیے ہمیں قانون دیا ہے اور جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو طریقہ کار ہے کہ امن یعنی وہ قانون الہی قرآن حدود و قصاص اس کے ذریعے سے جتنا امن قائم ہو سکتا ہے اتنا کسی اور دوسری چیز سے قائم نہیں ہو سکتا. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر کوئی آدمی اچھی بات کر رہا ہے تو اس کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے, اور اگر اس کی بات ہمیں پسند نہیں ہے تو اس سے ہمیں ڈسکشن کرنی چاہیے, اس سے ہمیں کہنا چاہیے کہ کیا وجہ ہے کہ آپ کی بات کیا اعتراضات ہیں, خط لکھا جائے, مل کر بیٹھا جائے, بات چیت کی جائے. جیسے حضرت علی کا بھی قول ہے کہ یہ نہ دیکھو کہ وہ کون کہہ رہے ہیں, کیا کہہ رہا ہے, جو کیا کہہ رہا ہے یہ دیکھو. تو اس وقت اور دوسرا یہ ہے کہ حکومت کے اعتبار سے امر بالمعروف کی کوشش ہونی چاہیے, یہ حکومت کی عام لوگوں کی ذمہ داری بھی ہو, پہلے ذمہ داری ہے حکومت کی کہ وہ ایسا نظام بنائے لوگوں کے لیے کہ لوگ نیکی کی طرف چلیں, برائیوں سے روکیں. جیسے نماز کی پابندی کرانا یہ حکومت کی بھی ذمہ داری ہے, عام لوگوں کی ذمہ داری, عام لوگ ایک دوسرے کو کہتے رہیں, بھلائی کی باتوں کا حکم کرتے رہیں, برائیوں سے روکتے رہیں, لیکن حکومت جس کے جو پورے ملک کو سنبھال لی ہے اس کی ذمہ داری پہلے کہ حکومت کی طرف سے ایسے افراد ہونے چاہیے کہ لوگوں کو باقاعدہ نیکی کا حکم کرتے رہیں, لوگوں کو نصیحتیں کرتے رہیں. حکومت کی طرف سے ایسا ایک نظام ہونا چاہیے, بھلی باتوں کی طرف بلائے اور وہ پورے آداب کے ساتھ لوگوں کو بلائے, کسی کی جو ہے وہ عزت نفس کو مجبور نہ کرے, کسی کو ذلیل نہ کرے, آداب کے ساتھ, حکمت بصیرت کے ساتھ. اور وہ جو آپ نے کہا کہ نکلنے ہیں پتہ نہیں ہے کہ زندہ واپس آئیں گے یا لوٹ جائیں گے مر جائیں گے کیا ہوگا, اس کے لیے یہ ہے کہ مسلمان تو وہی ہوتا ہے جس کی زبان اور ہاتھ سے دوسرا مسلمان محفوظ رہے. اب یہ جو ایک بدمنی کی کیفیت ہے اس میں ہم جو مسلمان ہیں ان کو چاہیے ایک تو خود اپنی ذات سے
جو ہے وہ دوسرے کو محفوظ کر دیں, اپنی ذات سے کسی کو ایذا نہ دیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ جب گھر سے نکلیں تو مسنون اعمال کا اہتمام کریں, جیسے جب گھر سے نکلیں تو دعا پڑھ لیں بسم اللہ ہی توکل تو علی اللہ, اللہ کے بھروسے پر میں گھر سے نکلتا ہوں. حدیث میں آتا ہے جو آدمی دعا پڑھتا ہے تو فرشتہ اس کو دعا دیتا ہے, تیری حفاظت کی گئی, تجھے ہدایت دی گئی, تیری کفایت کی گئی اور مصیبتوں کو تجھ سے دور کیا گیا. آیت الکرسی پڑھ لیں, آیت الکرسی کا اہتمام کریں, دعائیں انس ہے اس کا اہتمام کریں. تو ان دعاؤں کے اندر, ان اعمال کے اندر اللہ تعالیٰ نے حفاظت رکھی ہے, اعمال کا اہتمام کریں. انشاءاللہ جب ہم اعمال کا اہتمام کریں گے اللہ تعالیٰ ہم پہ ہماری ہر پریشانی سے, ہر تکلیف سے, ہر مصیبت سے ہماری حفاظت فرمائیں گے. اب کوئی پریشانی آ گئی اس کی بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا پر بتائی, اللہم جڑنی فی مصیبتی واخلف لی خیرم منہا, اے اللہ جو مجھ پر مصیبت آ گئی تو مجھے اس پہ اجر دے اور مجھے نعم البدل, جو میری چیز ضائع ہو گئی ہے اس کا مجھے نعم البدل عطا کرنا. محبت بھائی چارے کی فضا قائم کرنے کے لیے, لیکن یہاں جو ہمارے ہم نے جو معاشرے میں مشاہدہ ہے, کوئی جو آدمی کسی کو روک رہا ہوتا ہے یا کسی کو منع کر رہا ہوتا ہے کہ بیٹا یہ صحیح کام, یہ جو ہے نا غلط کام نہیں کرو, یہ غلط کام ہے, تو لوگ اسی کے پیچھے پڑ جاتے ہیں, ایسا کیوں ہے؟ ایک شاعر کا شعر ہے کہ انداز بیان بات بدل دیتا ہے, ورنہ دنیا میں کوئی بات نہیں بات نہیں, انداز بیان بات بدل دیتا ہے ورنہ دنیا میں کوئی بات نہیں بات نہیں. ایک عورت پانی کا مٹکا لے کے جا رہی تھی, اس سے ایک شخص نے کہا کہ او میرے باپ کی جوڑوں پانی دے دے, اس عورت کو غصہ آیا, اس نے اس کے ہاتھ میں ڈنڈا تھا اس کے سر پہ مار دیا, اس کا سر پھٹ گیا. تھوڑے فاصلے پہ گئی, ایک دوسرے شخص نے کہا اما جان پانی دے دیں, دونوں کی باتوں کا مفہوم وہی نکلتا ہے, اس نے کہا اما جان پانی دے دیں, اس نے گھڑا کھول کے اس شخص کو پانی پلا دیا. بات یہ ہے کہ امر بن معروف تو ہم کر رہے ہیں لیکن ان آداب کی رعایت تو رکھیں, کسی پہ براہ راست اٹیک نہیں کر رہے کہ تم یہ کرتے ہو, تم سود کھا رہے ہو, تم جھوٹ بولتے ہو, تم بجلی چوری کرتے ہو, یہ انداز نہیں ہے کسی کو لڑ مارنے کا, بلکہ آداب کے ساتھ, پیار محبت کے ساتھ, جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو نرمی سے محروم رہ گیا وہ تمام خیروں سے محروم رہ گیا, تو نرمی اختیار کی ہے. آج ایک بار میرے ذہن میں اور آ رہی ہے کہ آج ہم نے دعوت کو اپنے جذبات کی تسکین کا ذریعہ بنا لیا ہے. آج ہم جو دعوت ہے اپنے دل کے اندر جو بھڑاس ہوتی ہے وہ ہم دعوت کے ذریعے نکال دیتے ہیں. دعوت جو ہے وہ اپنے جذبات کی تسکین کا ذریعہ نہیں ہے, دعوت تو آپ کو اچھی بات پہنچا دینا ہے اور پھر آپ دعوت دینے کے بعد ہدایت کی دعا کریں. مطلب گھوم کر کے آخری میں, جب قرآن کے آخر میں بات وہیں آ جاتی ہے کہ امر بن, جیسے کہ قرآن میں آل عمران کا ہم نے آپ کو سنایا, آپ نے بہت ساری آیتیں سنائی اور مفتی صاحب نے بتائی کہ جب تک مسئلے کو سمجھ نہ ہو ہر آدمی امر بن معروف نہیں ان کے نہیں کر سکتا, یہ کرنے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے, اس معاشرے میں انارکی, معاشرے میں انارکی بہتی ہے. ہر آدمی ڈنڈے لے کے کھڑا ہو, جیسے انہوں نے کہا کہ اس کو زبردستی مدد میں چلو یا زبردستی یہ کرو, تو اسی کو کرنا چاہیے یا انہیں افراد کے انہیں گروہ ہو, جیسے قرآن میں بھی کہا جو اس مسئلے کو سمجھتے ہوں اور جو خود ان کا سوشل کریکٹر ایسا ہو کہ ان کی بات معاشرہ سنے سمجھے اور اس کو اس پہ عمل پیرا. تو آپ اس آخری فٹ نوٹ میں کیا کہیں گے؟ اپنے دو تین باتیں رہ گئیں جو مجھے کہنا بھی تھی ضروری, اس کے دل میں ایک دو واقعے بھی تھے چھوٹے چھوٹے, تو وہ بھی میں بیان کرنا چاہ رہا تھا. دو منٹ رہ گئے ہیں, تو بہرحال اتنا آپ سمجھ لیجیے کہ اس کی بس یہ وضاحت کرنی مقصود ہے کہ ایک شخص سے آپ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تمہارے اندر نو باتیں پیدا ہو جائیں, نو باتیں, تو تم دنیا کے بہترین انسان. ایک اور حدیث میں اس کو مختلف طریقے سے امام معصوم نے فرمایا کہ میرے جد محمد مصطفیٰ نے فرمایا ہے کہ اگر ایک شخص کو اللہ 90 برس کی عمر دے دے اور وہ 90 برس میں 9 باتوں پر عمل کرتا رہا, یعنی اس نے تقوی اختیار کیا, نماز کا قیام کیا, روزے کا قیام کیا, حقوق اللہ کا خیال رکھا, حقوق العباد کا خیال رکھا, انفاق فی سبیل اللہ کرتا رہا, امر بالمعروف کرتا رہا,
عنی المنکر کرتا رہا اور مظلوموں کی حمایت کرتا رہا, ظالموں کے خلاف اس کی نفرت کا جذبہ اس کے اندر پیدا ہوتا رہا, وہ نقل انکان اس نے امر بالمعروف نہی عنی المنکر کرتا رہا, تو اللہ تعالی کی نگاہ میں یہ سمجھ لیں کہ جب یہ نو باتوں پر عمل کر گزرے گا, عجیب و غریب حدیث ہے اسی پر اہم ہو جائے گا تو چلیے کوئی بات نہیں, اللہ تعالیٰ اس کی وفات کے بعد جب میدان حشر میں میزان عمل کو قائم کرے گا تو اللہ اسے 90,000 سال کی عبادت کا ثواب عطا کرے گا, 90 برس کی عمر کا ثواب 90,000 سال برس کی عمر کا, اور وہ 90,000 سال برس کی عمر ایسے ہیں کہ گویا اس نے 90,000 سال تک عبادت ہی کی, روزے ہی رکھتا رہا, نمازیں پڑھتا رہا, قیام کرتا رہا, رکوع کرتا رہا, امر بالمعروف کرتا رہا, نہی عن المنکر کرتا رہا, یہ 90,000 سال تک کا اس کو اجر و ثواب ملا. ناظرین پروگرام میں اختتام کہیں کیونکہ افطار بریک کے لیے کہا جا رہا ہے, تو میں بہت مشکور ہوں ممنون ہوں جناب مفتی سہیل صاحب کا ہمیشہ کی طرح ہمارے ساتھ رہے اور بہت ہی اپنی علمی گفتگو سے ہمیں آگاہی دی, بتائیں بارے میں, اور جہاں پہ علامہ سید علی غنی رفیع صاحب کا بہت شکریہ علامہ صاحب آنے کا ہمارے لیے, اور ناظرین امید ہے کہ آپ کو یہ ڈسکشن پسند آئی ہوگی, ان شاء اللہ ہم کل دوبارہ سے حاضر ہوں گے ایک نئے موضوع کے ساتھ اسی پروگرام میں, لیکن ابھی ہم کہیں ختم نہیں کر رہے, ابھی ہم افطار بریک پہ جا رہے ہیں, اور میں نے کچھ سوالات کیے جو میرے ذہن میں تھے وہ آپ ہی کے سوالات تھے, اگر میں کچھ سوالات پوچھنے رہ گئے ہوں تو آپ info@thelivetv.tv پہ ہمیں لکھ بھی سکتے ہیں, اور آپ اس میں لکھ سکتے ہیں کہ آپ کو مفتی سہیل صاحب سے اس کا جواب چاہیے, علامہ نقوی صاحب سے اس کا جواب چاہیے, یا دونوں سے چاہیے, تو اگر کوئی ایسا سوال آپ کے ذہن میں تو آپ ضرور ہمیں ای میل کریں, کوشش کریں گے اس کے جوابات آپ کو دیکھیں, تو دیکھتے رہیے thelivetv.tv اور کراچی اس کے مصافات میں ہم دوستان کا وقت ہو جاتا ہے, دوسرے شہروں کے دیکھنے والے جو ہے اپنے مقامی وقت کے مطابق افطار لگا سکیں, اور ان شاء اللہ ہم افطار دیکھ کے بعد واپس آ جائیں, تو شکریہ اور اجازت دیجیے, اپنے مہمان سید سلام.